بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو مائی چینل ریلی فیشن آئیڈیاز. میں پیارے ویورز, ہماری آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی پیارے پیارے ڈریس کے خوبصورت ڈیزائن آئیڈیاز لائی ہوں. یہ ڈریس آپ سلک کپڑے سے بھی سلوا سکتے ہیں, مسوری کپڑے سے بھی سلوا سکتے ہیں, جمعوار کپڑے میں بھی ہے. اس میں بہت ہی پیارے پیارے ڈریس کے بہت ہی خوبصورت خوبصورت ڈیزائن ہے, جس پہ امبروڈڈ کام کیا گیا ہے. سلیوز پہ امبروڈڈ کام ہے, دامن اور پانچوں پر بھی ہے. بہت ہی پیارے پیارے اور یونیک ڈیزائن ہے. پارٹی ویئر کے لیے بہت ہی اسپیشل ہے, آپ کسی بھی فنکشن وغیرہ میں سے ویئر کر سکتے ہیں. بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائن ہے, ویڈنگ پارٹیز کے لیے بھی بہت ہی اچھے ہیں. ویورز اگر چینل پر نہیں ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل کو پریس کر دیں, تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے اور آپ اسی طرح لیٹسٹ ڈیزائن سے آئیڈیاز لیتے رہے. تو ویورز, آج کی ویڈیو آپ کو یقیناً بہت ہی زیادہ خوبصورت لگی ہوگی. اگر چینل پر نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل کو پریس کر دیں, تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے اور آپ اسی طرح لیٹسٹ ڈیزائن سے آئیڈیاز لیتے رہے. تو ویڈیو کو پورا واچ کریں.